9 मई को जो वाक़यात हुए, कौम की तकदीर इमरान खान के हाथों बदलेगी। सबसे पहले 2-4 जुमलों में ये बता दूं कि तोशाखाना है क्या, कि नवाज शरीफ के 4 करप्शन के मुकदमात से उसे फारग कर दिया गया है। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान ख्वाजा आसिफ भट्ट। आज की काबिल मज़म्मत खबर यह है कि इंतहाई सुर्रत और तेज़ी में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है तोशाखाना केस में। सबसे पहले 2-4 जुमलों में ये बता दूं कि तोशाखाना है क्या। तोशाखाना, जब सरबराहान ममलकत बाहर जाते हैं तो एक तोहफा तहाइफ का एक निज़ाम है कि जब वो वापस आते हैं तो आती दफ़ा कुछ ना कुछ उन्हें तोहफे के तौर पर दिया जाता है। वो तोहफा आके जमा हो जाता है, जिसे उर्दू जो फ़ारसी की तरकीब है तोशाखाना में जमा करवा दिया जाता है। जमा करवाने के बाद उसकी एक ख़ास कीमत रखी जाती है। उस कीमत पे जिसे तोहफा दिया गया हो वो तोहफा वहाँ से ख़रीद सकता है। प्रेसिडेंट फील्ड मार्शल अयूब खान को तोहफ़े मिले। मैं उनके घर का फ़र्द हूँ, मेरा उनके घर में कोई पर्दा नहीं। मुझे वो तमाम ऑफ द रिकॉर्ड ख़बरें और मामलात जिनका ज़िक्र ना कभी अखबारात में हुआ ना जराइद में हुआ, मुझे उनका इल्म है। मैंने वो तोहफ़े तहाइफ भी देखे हैं जो फील्ड मार्शल अयूब खान को दिए गए। फील्ड मार्शल अयूब खान से मैं आगाज़ इसलिए कर रहा हूँ कि जैसे मैंने कहा कि वो मेरे घर के और मैं उनके घर का फ़र्द हूँ। आप इसके पीछे भी चले जाएं, जब भी कोई सरबराह ममलकत किसी दूसरे मुल्क में सरकारी दौरे पे जाता है तो आती दफ़ा उसे कुछ न कुछ दिया जाता है बतौर तोहफ़ा। जनरल ज़ियाउल हक को जो तोहफ़े मिले, आज भी आप एजाजुल हक से कहें कि वो बताएं, वो आपको बताएंगे कि अब्बा जी को तोहफ़े मिले थे बतौर सदर पाकिस्तान, और वो तोहफ़े उन्होंने तोशाखाना में वो रकम जमा करवा के, जो रकम महसूस की जाती है उस तोहफ़े के लिए, वो तोहफ़े हमारे पास है। नवाज शरीफ ने तोहफ़े लिए तोशाखाना से, आसिफ अली जरदारी ने तोहफ़े लिए तोशाखाना से। मैं तफसीलात में इसलिए नहीं जा रहा हूँ कि व्लॉग के लिए वक्त बहुत कम होता है, उसी वक्त के अंदर अंदर आपने अपनी बात को मुकम्मल करना होता है, क्योंकि वो लंबी कथाओं का दौर गुजर गया। कथाओं के बाद जो है वो अफसाना आया, अफसाने के बाद अब एक 100 लफ्ज़ की कहानी वो चल रही है। लिहाजा मैं तफसीलात में नहीं जा रहा हूँ। नवाज शरीफ ने तोहफ़े लिए, इमरान खान को तोहफ़ा मिला, और भी मिले होंगे, पैसे जमा करवा के उसे निकलवाए होंगे। आज उस तोशाखाना केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद की गई है। और परसों यानी 11 तारीख को एक ही दिन ट्रक भर के लाएंगे। ट्रक किससे भरा होगा? 12 गवाहान से। अंदाज़ा कीजिए कि केसेस पड़े रहते हैं, मामूली केसेस जो है 12-12 साल जो है उनका फ़ैसला कोई नहीं होता, कोई तलबी नहीं होती, गवाह नहीं आते। ये बतौर वकील मैं आपको कह रहा हूँ और तमाम वकला ये सुन रहे हैं, ये अलमिया है। लेकिन चूंकि इमरान खान का एक खौफ है, इनके लिए एक काबूस बनकर रह गया है वो बंदा जो जेल में बैठा है। 12 गवाह भुगताएंगे और हो सकता है कि रात को भी गवाहान मजीद मंगवा लें, क्योंकि कोई शर्म, कोई हया तो रही नहीं है अदारों के अंदर।
ایک مذاق بنا کر رکھ دیا ہے انہوں نے ہر ادارے کو، بالخصوص عدلیہ کو۔ 9 مئی کو جو واقعات ہوئے، فوری طور پر راتوں رات فیصلہ کر لیا، تفتیش مکمل ہو گئی، اور تفتیش کا کنکلوژن کیا ہے کہ عمران خان 9 مئی کے تمام واقعات کا مجرم ہے۔ وہ واقعہ سنبھڑیال میں ہوا ہو یا گلگت میں ہوا ہو، وہ کراچی میں رونما ہوا ہو یا پنڈی کی سڑکوں پہ ہوا ہو، عمران خان کو تمام واقعات کا مجرم قرار دے دیا ہے تفتیشی ایجنسی نے، اور گرفتاری بھی لکھ لی گئی ہے اس کی۔ دوسری طرف آج خبر کہ نواز شریف کے 4 کرپشن کے مقدمات سے اسے فارغ کر دیا گیا ہے۔ پھر خبر آئی ایک اور مقدمے میں، یہ 2 منٹ کی توقف کے بعد ایک اور خبر آئی، ایک اور مقدمے میں نواز شریف کو بری الذمہ قرار دے دیا گیا۔ یہ ایک مذاق ہے جو قانون کے نام پہ، عدل کے نام پہ اور عدالت کے نام پہ کیا جا رہا ہے۔ قوم جسے دیکھ رہی ہے اور انگشت بدنداں ہیں، اور قوم کے اندر ایک لاوا جو ہے وہ پک رہا ہے۔ اور اگر یہ انتخابات یہ جو کروانے جا رہے ہیں، اگر واقعتاً انہوں نے یہ غلطی کر لی تو 80% عوام رد کریں گے ہر اس شخص کو جو عمران خان اور اس کی پارٹی PTI کے خلاف اس عمل میں شامل ہے۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ اسی طرح مجھے علم تھا کہ مقدمہ جو مجھ پر قائم کیا گیا ہے، اس مقدمے کا نتیجہ کیا یہ نکالیں گے۔ میں نے ملٹری کورٹ نمبر 40، بریگیڈیئر ریاض اللہ خٹک پریزیڈنٹ تھے، اور کرنل آصف رٹھور اور ایک دفعہ 30 کے میجسٹریٹ ان پر مشتمل تھے، اور جیل کا سارا عملہ موجود تھا، وکلائے صفائی اور وکلائے استغاثہ موجود تھے، پولیس کی بھاری نفری موجود تھی، اور سب سے بڑھ کر یہ کیا کمال ہے کہ فوجی سر پہ بندوقیں لیے بھی کھڑے تھے۔ اور میں نے اس ماحول میں کہا تھا کہ جناب، آپ کے ذہن میں جو نتیجہ اور جو حکم اور جو فیصلہ پل رہا ہے اس سے میں پوری طرح آگاہ ہوں۔ میں اس عدالت کو عدالت نہیں، سلاٹر ہاؤس سمجھتا ہوں، اور آپ لوگ جو فیصلہ کرنے آئے ہیں، یو آل آر میئرلی بچرز۔ مجھے سزائے موت ہو، میں جانتا ہوں، آپ یہ ڈرامہ بند کیجئے اور میرے لیے سزائے موت کا حکم لکھ دیجئے۔ میں اس عدالت کو عدالت تسلیم نہیں کرتا ہوں، بائیکاٹ کرتا ہوں۔ اس ساری پروسیڈنگ کا سزائے موت مجھے ہو گئی تھی، لیکن آج میں آپ کے سامنے بھی لاگ کر رہا ہوں، کیونکہ مارنے والوں سے بچانے والا بہت طاقتور ہے۔ آج جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، اس سے کم بدترین صورتحال مجھے پیش آئی تھی جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا کے دوران۔ میں پھر ایک دفعہ کہتا ہوں کہ جب میں موازنہ کرتا ہوں جنرل ضیاء الحق کے دور کا، جس میں مجھے سزائے موت ہوئی، 3.5 سال تک میں سزائے موت کے سیل میں رہا، اور پاکستان کی تاریخ کا طویل ترین عرصہ میں نے شاہی قلعوں میں گزارا، 23 ماہ شاہی قلعہ لاہور اور 3 ماہ قلعہ بالا حصار پشاور میں۔ کوڑے، سر عام پھانسیاں، فوجی رولز کے تحت مقدمات کا قیام، وہ خوفناک ماحول، اور جب اس کا تقابل میں کرتا ہوں جو کچھ آج اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، جو آج عدلیہ کر رہی ہے، جو آج ادارے کر رہے ہیں، اور جتنی کم ظرفی کا مظاہرہ آج سیاستدان کر رہے ہیں،
مجھے وہ دور اچھا لگنا شروع ہو گیا ہے. اس دور کے ولن اب مجھے ان کا ولنری چہرہ جو ہے وہ بدلتا اب محسوس ہونا شروع ہو گیا انہیں دیکھ کر. مقصد فقط ان کا ایک ہے، عمران خان کو سیاست سے باہر کرنا. میں اپنے وسیع اور بسیط سیاسی تجربے کی بنا پر علی وجہ البصیرت اور علی وجہ التجربہ کہتا ہوں کہ عمران خان مستقبل ہے اس ملک اور قوم کا. اگر روک سکتے ہو تو اسے روک لو، وہ نہیں رکے گا. آسمانوں پر لکھا جا چکا ہے، جسے میں جلی حروف میں پڑھ رہا ہوں، کہ اس ملک اور اس قوم کی تقدیر عمران خان کے ہاتھوں بدلے گی. آپ بھی انتظار کیجئے اور میں بھی انتظار کرتا ہوں. خدا حافظ.